अस्सलाम वालेकुम। लिखारी उर्दू नावल्स में खुश आमदीद। इश्क हुआ मेहरबान किस नंबर 1 उम्मे उम्मामा की कलम से लिखा गया। दुरानी हाउस में आज चहल पहल आम दिनों की निस्बत कुछ ज़्यादा थी। ऑफिस से वापसी के बाद आज उसे घर का माहौल खासा तब्दील लगा था, पर यह भी कोई नई बात नहीं थी। हर साल इन दिनों घर में ऐसी ही रौनक लगी रहती थी और ये रौनक ईद के 3 दिनों तक भी कायम ही रहती थी। रमज़ान की आमद का समा था। ऐसे वक्त में घर में हुई ये चहल पहल एक आम सी बात थी। सबिया बेगम और बाबा जान से मुलाकात के बाद इसने चंद मिनट दादी बेगम के पास बैठकर गुजारे। कल रात से तबीयत कुछ नासाज थी, पर शुक्र था कि अब वो बेहतर थी। मुलाकात के बाद इसका इरादा अपने कमरे में जाकर फ्रेश होने का था। अलबत्ता मेहमान खाने के करीब से गुजरते उसके कदमों को ब्रेक लगी। उसके कानों में हानिया दुरानी की आवाज़ पड़ी। यकीनन अंदर कोई और भी मौजूद था जिसके साथ वो बातों में मसरूफ़ थी, और यकीनन अंदर कमरे में इसकी किसी दोस्त ने ही होना था। किसी की बातें सुनना इसकी आदत तो हर किस नहीं थी, पर इस वक्त वो ये काम कर रहा था। पेशानी पर बिखरी लकीरों के साथ दरवाजे के बाहर खड़ा अफान दुरानी अपने मंगेतर की बातें सुन रहा था। यकीनन इसकी मंगनीशुदा दोस्त ने अपने मंगेतर की कोई रुमानी बात बताई होगी, जिसे सुनकर वो लड़की बस हाय हाय कह रही थी। कितने अच्छे हैं ना भाई, और एक हमारे अफान साहब है। मेरे सामने तो इनकी पेशानी की लकीरें ही ख़त्म नहीं होती। ख्वाहिश की थी कोई रोमांटिक सा शौहर मिले, लेकिन क्या कर सकते हैं। अगर किस्मत में यही बंदा लिखा है तो इसे ही कबूल करना होगा, उसे दुखी अंदाज में कहा, जिसे सुनकर अफान बस अफसोस से सर हिलाकर रह गया। इन लड़कियों का कोई इलाज नहीं हो सकता। दिल तो किया जाकर इसके सर पर खड़ा हो जाए, कई सवालात करे, साथ ही गुस्सा भी। लेकिन अंदर बैठी मेहमान के लिहाज ने उसे ये काम करने ना दिया। सर को नफ़ी में हिलाए वो शख्स मजबूत कदम उठाता अपने कमरे की जानिब चला गया। अलमारी से आरामदेह लिबास निकाल कर इसने खुद को बाथरूम में बंद किया और थोड़ी देर बाद जब निकला तो थकन के आसार कुछ कम महसूस हुए, पर मुकम्मल थकन ऐसे नहीं उतरनी थी। ये थकन बस अब तब उतरनी थी जब इसकी पसंदीदा शय इसके पास लाई जाती और वो अपनी तलब मिटा लेता। अलबत्ता ये अलग बात थी कि इसकी तलब कभी पूरी नहीं होनी थी। हानिया इसके घर आने से लाइल्म थी, वरना अब तक चाय इसके पास होती, क्योंकि इसके लिए चाय का एहतमाम वही करती थी। यकीनन इस वक्त वो अपनी दोस्त के साथ मसरूफ़ होकर किसी और चीज़ के बारे में नहीं सोच रही होगी, पर खैर थोड़ी देर तक वो तो इंतज़ार कर ही सकता था। अब ऐसे तो ना कहो, अच्छे भले तो हैं अफान भाई। इसकी बात सुनते ही रिदा कहे बगैर न रह सकी। रहने दो, कभी एक प्यार भरी निगाह नहीं डालते, पता नहीं क्या होगा हमारा। इसके लहजे में दुख चलका, जिसे सुनकर रिदा ना चाहते हुए भी हंस पड़ी। तो फिर तुम्हें अफान भाई पसंद नहीं है क्या? अब ऐसे नहीं कहा रिदा, बहुत प्यारे लगते हैं मुझे वो, बल्कि बहुत खुश हूँ मैं ये सोचकर कि जल्द ही मेरी इनसे शादी हो जाएगी। अब की बार कहते हुए इसके लहजे में खुशी झलकी थी। इन दोनों का ये रिश्ता बचपन से ही तय था। हाँ, मंगनी की रस्म कुछ महीनों पहले अदा की गई थी और शादी की तारीख भी जल्द ही रख दी जानी थी, और ये सोचकर इसी खुशी के बाद गुदगुदाने पर महसूस कर रही थी। फिर ऐसी बातें क्यों कर रही हो? वो तो बस इसलिए कह रही हूँ क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा अनरोमांटिक है। तो फिर थोड़ा सा सब्र कर लो ना, क्या पता शादी के बाद ठीक हो जाए। पता नहीं शादी के बाद भी क्या होगा। पहले मुझे लगता था रिश्ता तय होने के बावजूद भी वो एक फ़ासला इसलिए कायम रखते हैं ताकि कोई लोग सवाल ना उठाए, पर अब तो हमारी मंगनी भी हो गई है, फिर भी वो पहले ही जैसे हैं। हाँ, पर यह अलग बात है वो जैसे भी हैं और आगे जाकर भी ऐसे ही रहेंगे, तो मैंने फिर भी कबूल कर लूँगी। अफान दुरानी मुझे हर हाल में कबूल है। उसकी बात पर अपनी बात कहते हुए खुद भी शर्मा बैठी, जिसे देखते ही कमरे में रिदा का कहकहा गूंजा। उसने थोड़ी देर मज़ीद रिदा के साथ वक्त गुजारा। उसके जाने के बाद वो अफनान के पास चली गई, जो टीवी के सामने बैठा पड़ा था और नज़रें स्क्रीन पर जमी हुई थी। न्यूज़ चैनल चल रहा था। इसे खबरों में दिलचस्पी नहीं थी, पर यह काम वो सिर्फ बकर ईद या रमज़ान का चांद देखने की खातिर करता था। अफनान, चांद दिख गया? इसके पूछने पर पॉपकॉर्न से इंसाफ करते अफनान ने सर नफ़ी में हिलाया, जिसे सुनते ही वो अब की बार भागते हुए घर की छत पर जा पहुंची। हाथों के जरिए दूरबीन बनाए उसने सर उठाकर आसमान की जानिब देखा। शायद ऐसे करने से चांद दिख जाए, पर आज तक ऐसा कुछ हुआ ना था जो अब हो जाता। बिनरोई में तो सुबह चांद आराम से देख लेती है, फिर आज क्यों नहीं वो देख पाई? चांद देखते हुए उसे अपना पसंदीदा ड्रामा याद आया, पर इसने नज़रों का रुख आसमान की तरफ ही किए रखा। वो चौंकी तब जब किसी ने इसका बाजू हिलाया। हाली तुम हो? इसके सामने खड़ी हाले नूर पर एक निगाह डाले वो वापस नजरें आसमान की तरफ मोड़ गई। हाँ नहीं, क्या आज तक कभी ऐसे चांद दिखा है जो आज दिख जाएगा? हाँ, दिखा तो नहीं है। मुझे भी वो लेना पड़ेगा जिससे लोग चांद देखते हैं। क्या बोलते हैं उसको, वो जो होता है लंबा सा? उसने बाकायदा हाथों को फैलाकर कहा। यकीनन इस वक्त जहन के पर्दों पर इस चीज़ का नाम नहीं आ रहा था जिसके ज़रिए इन दिनों चांद को आराम से देख सकती।
اس کی حرکت پر حالے نے ہنستے ہوئے نرم ہاتھ لبوں پر جمایا۔ تمہیں مذاق لگ رہا ہے حالے؟ میں سچ کہہ رہی ہوں۔ ہاتھوں کے ذریعے دوربین پھر سے بنائی گئی۔ البتہ نیچے سے آتی افنان کی آواز پر اسے خاصا چونکا دیا۔ یہ چیخ کیوں رہا ہے؟ کیا چاند نظر آ گیا؟ بالکل، یہی تو بتانے آئی تھی میں تمہیں۔ اپنی بات کہتے ساتھ ہی اسے چاند رات کی مبارکباد بھی دے بیٹھی، جسے سنتے ہانیہ ہنستے ہوئے اسے اپنے ساتھ لگایا۔ چلو پھر نیچے چلتے ہیں۔ وہ تو ویسے بھی جانا ہی ہے کیونکہ تمہارے منگیتر صاحب آ چکے ہیں۔ یقیناً وہاں وہ چائے کے انتظار میں بیٹھے ہوں گے اور یہاں ان کی ہونے والی بیگم چاند ڈھونڈنے میں مصروف ہے۔ وہ کب آئے؟ پتہ نہیں، افنان نے بتایا 30 منٹ سے زیادہ کا وقت ہو گیا۔ او فالے، اتنی اہم بات اب بتا رہی ہو؟ وہ سر پر ہاتھ مارتے ہوئے نیچے کی طرف گئی۔ سب سے پہلا کام گھر والوں کا چاند کی مبارک دینے کا تھا اور یہ کام کرتے ہی وہ کچن میں جا گھسی اور کچن میں جانے کے بعد سب سے پہلا کام چولہے پر چائے کا پانی رکھنے کا کیا تھا، کیونکہ عفان آ چکا تھا اور روز کی طرح بھی اسے اپنی چائے چاہیے ہوگی، کیونکہ چائے عفان دورانی کی محبت تھی، پہلی محبت۔ اسے ہر حال میں بس چائے ہی چاہیے ہوتی تھی۔ سوتے وقت چائے، جاگتے وقت چائے، غمی میں چائے، خوشی میں چائے، حتیٰ کہ سحری اور افطاری کے وقت بھی بس چائے چائے اور چائے۔ ہانیہ دورانی کی پہلی محبت عفان تھا اور عفان دورانی کی پہلی محبت چائے تھی۔ اس کی زندگی میں بھی ہر چیز چائے کے بعد آتی تھی۔ ایک حسین لڑکی ہر وقت اس کے سامنے رہتی تھی، لیکن جناب کے لیے بس چائے کا نشہ اہم تھا۔ چائے ایک بڑے مگ میں بھر کر وہ عفان کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ 2 سے 3 بار دستک دیکھ کر وہ کمرے میں داخل ہوئی تو محبوب کو دیکھتے اس کے چہرے پر شرمیلی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ بلیک کلر کا ٹراؤزر اور بلو شرٹ میں وہ خاصا پرکشش لگ رہا تھا۔ اوپر سے جب وہ ہاف سلیو کی شرٹ پہنتا تو جھلکتے مضبوط بازو اس کی وجاہت مزید بڑھا دیتے تھے، اور اس لمحے ہانیہ کا دل کرتا تھا وہ اسے دیکھے اور بس دیکھتی رہیں۔ عفان، چاند نظر آ گیا۔ میرا چاند تو تم ہو۔ ہانیہ کے دل نے ایک فوراً خواہش کا اظہار کیا۔ ہاں، کاش کبھی عفان کے لبوں سے اسے یہ لفظ سننے کو ملے، پر عفان کبھی یہ بات کہہ ہی نہ دے۔ اس نے ٹھنڈی سانس بھری۔ جب اپنی جگہ سے اٹھ کر عفان نے ہانیہ کے ہاتھ میں موجود مگ لیا اور گرم چائے کے چند گھونٹ اپنے اندر اتار کر اسے قریب ہی رکھی ٹیبل پر رکھ دیا۔ ہانیہ، ایک بات بتاؤ، ایک رومانٹک انسان کیسا ہوتا ہے؟ اس کے سوال پر ہانیہ جیسے کچھ کہنے کے قابل نہ رہی۔ شکر تھا وہ مگ لے چکا تھا، ورنہ اس کے ہاتھوں سے چھوٹ کر گر جاتا۔ وہ یہ بات کیوں پوچھ رہا تھا؟ ہانیہ سمجھ نہ سکی۔ شاید وہ پہلی بار اس سے ایسی کوئی بات پوچھ رہا تھا۔ کیا اس نے ردا کے ساتھ ہوئی اس کی باتیں سن لی تھیں یا پھر یہ اس کے لیے بس ایک عام سا سوال تھا؟ جی منگیتر ہوں میں تمہارا، اور میرے نزدیک منگنی اتنا بڑا رشتہ تو نہیں ہوتی جس کی بنا پر میں تمہارے ساتھ بے باک گفتگو کروں یا پھر تمہارے ہاتھ پکڑ کر تمہیں گلے سے لگاؤں۔ اگر میں نے یہ سب کیا تو کیا تب تمہیں اچھا لگے گا؟ ایسی باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ وہ جان گئی کہ وہ ایسی بات کیوں کہہ رہا تھا، وہ پھر بھی انجان بن بیٹھی۔ میں کتنا رومانٹک ہوں اس وقت میں تمہیں بتانا نہیں چاہتا، ہاں، پر یہ ضرور کہوں گا کہ پھر سے اپنے اس چھوٹے سے ذہن میں ایسی کوئی بات مت لانا۔ وہ چند دموں کے لیے خاموش ہوا، جس کے باعث ہانیہ جھکے سر کو اس بات میں ہلاتی بھاگنے کے انداز میں وہاں سے چلی گئی، اور عفان جو مزید کچھ کہنے کا ارادہ رکھتا تھا اسے اتنی اسپیڈ سے بھاگتے دیکھ کر نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس پڑا۔ دیر تو جیسے بس چاند کی خبر ملنے کی تھی۔ گھر میں ایسی رونق لگ بیٹھی تھی جیسے آج عید کے چاند رات ہو۔ کھانا آج وقت پر پہلے ہی لگایا جا چکا تھا۔ پہلی سحری ہونی تھی، کھانا جلدی کھاتے تو سحری آرام سے کی جانی تھی۔ کچن میں کھڑی حالے نے مڑ کر کام کرتی خواتین کو دیکھا۔ سب مصروف تھے اور کھانا لگانا شروع ہو گیا تھا۔ یقیناً کوئی تو جاتا اور اب تک اپنے کمرے میں قید اس شخص کو بتا دیتا کہ کھانا لگ چکا ہے، پر اس سے پہلے کوئی اور جاتا۔ حالے نور موقع پا کر خود جا چکی تھی۔ دستک دے کر وہ کمرے میں داخل ہوئی، پر کمرہ اس شخص کی موجودگی سے خالی تھا۔ چہرے پر بکھری حیرت کی لکیروں کے ساتھ اس نے اگلا کام اسٹڈی روم کی طرف جانے کا کیا جو کمرے میں ہی موجود تھی، اور وہاں اسے غازیان دورانی بیٹھا مل گیا۔ سفید ٹی شرٹ اور براؤن جینز پہنے وہ اپنی اسٹڈی ٹیبل پر موجود کافی مصروف نظر آ رہا تھا۔ اس نے ٹیبل پر بکھری فائلز دیکھ کر اندازہ لگایا، چہرے پر سنجیدگی تاریکی جو اس کی ذات کا حصہ تھا، پر اس شخص پر یہ سنجیدگی بھی اچھی لگتی تھی۔ یقیناً اس شخص نے دستک کی آواز نہیں سنی تھی، پر اب کسی کی موجودگی محسوس کر کے نگاہ ضرور اٹھائی تھی، اور حالے نور جو یکٹک اسے دیکھنے میں مصروف تھی خود پر پڑتی اس شخص کی نظروں کے باعث فوراً نگاہ جھکا گئی۔ تم کب آئی اور میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ انداز ہمیشہ کی طرح بے رخی لیے ہوئے تھا، پر حالے کو لگنا لگا تھا اس چیز کی اب اسے عادت ہو چکی ہے۔ چاند دکھ گیا غازی، اس نے بے ساختہ کہا، جسے سن کر وہ گہرا سانس بھر کر رہ گیا۔ مبارک ہو، 2 لفظی جواب دے کر یقیناً وہ منتظر تھا اس کے باہر جانے کا، پر وہ وہاں سے گئی نہیں۔ وہ میں آپ کو بلانے آئی تھی، کھانا لگ گیا ہے نا؟ اس کے بات آنے پر غازیان نے گھڑی کی جانب دیکھا۔
آج کھانا وقت سے پہلے لگ گیا تھا۔ وہ کام میں اس قدر مصروف تھا کہ یاد ہی نہ رکھ سکا آج ماہ رمضان کا چاند بھی دکھنا تھا۔ یقیناً سحری کے باعث سے آج کھانا معمول سے پہلے لگا دیا گیا تھا۔ ٹھیک ہے، میں سن چکا ہوں، اس لیے اب تم جا سکتی ہو۔ اس کے کہنے پر وہ اپنے لب چپاتی قدموں کو آہستگی سے اٹھائے اس کے کمرے سے باہر نکل آئی، اور وہ کر بھی کیا سکتی تھی۔ غازیان دورانی کے ساتھ اس کی کم عمری میں ہی منسوب کر دیا گیا تھا۔ وہ خوش تھا اس رشتے سے، لیکن پھر ہوا ایک حادثہ اور اس کی خوشیاں برباد کر گیا۔ بھلے سے حال نور بے قصور تھی، پر شاید غازیان کے لیے نہیں، یا شاید اس کے لیے بھی، پر وہ ایسا سمجھتا نہیں تھا۔ یہ الگ بات تھی۔ وہ اسے آج بھی ایک قاتل کی بیٹی کی نظریے سے ہی دیکھتا تھا۔ درمیان میں شاید محبت قائم تھی، پر وہ اس محبت کو ظاہر نہیں ہونے دیتا تھا۔ اسے لگتا تھا اس کی بے رخی حالے کو تڑپاتی ہے، اور اس کی ہر طرف سے اس کا باپ بے سکون ہوتا ہے۔ وہ شخص جسے قسمت نے رشتے میں اس کے پھپھو کا شوہر بنا ڈالا تھا، اگر ایسا نہ ہوتا تو حال نور کب کی اپنے باپ کو کھو چکی ہوتی۔ وہ ایک قاتل تھا، غازیان کے لیے تو قاتل ہی تھا، اور حال نور اس کی بیٹی۔ اسی خیال نے اسے کبھی اسے آگے بڑھنے نہیں دیا۔ وہ چاہ کر بھی اس لڑکی کے ساتھ نرمی اختیار نہیں کر سکتا تھا، محبت کے ہوتے ہوئے بھی نہیں۔ اس نے کبھی دل میں تبھی محبت کو ابھرنے نہیں دیا تھا۔ روز کی طرح رات کھانے کے وقت ڈائننگ ٹیبل لوگوں سے بھر چکی تھی۔ کھانے کے دوران کئی باتیں کی جا رہی تھی اور کچھ اہم موضوع ڈسکس کیے جا رہے تھے۔ ایسے میں وہاں پر موجود ارسلان صاحب کی سنجیدہ نظروں کا رخ کھانا کھاتا یشب کی جانب اٹھ گیا۔ بات سنو یشب۔ جی بابا جان۔ چکن لیگ پیس کے ساتھ انصاف کرتے یشب نے کھانے سے ہاتھ رک کر ان کی جانب دیکھا۔ پڑھائی اب مکمل ختم ہو گئی؟ جی بابا جان، خوش دلی سے کہا گیا۔ آرام بھی کر لیا اتنے مہینوں تک؟ جی بابا جان۔ پھر اب کل سے آفس جوائن کر لینا۔ وہ آپ کی بات کہہ نہ سکا۔ جی بابا جان۔ اور اس کے تاثرات دیکھتے ہوئے ٹیبل پر بیٹھے تمام افراد ہنس دیے۔ ایک کام کے لیے جس انسان کو 100 مرتبہ آوازیں دینی پڑتی تھی، وہ صبح کے وقت اٹھ کر آفس کیسے جاتا؟ وہ یہ سب بس تصور کر کے رہ گئے تھے۔ وہ اپنے باپ کو انکار نہیں کر سکتا تھا، اور یہ بات وہ سب جانتے تھے۔ اچھا ہی تھا، شاید ایسے اس کی کام چوری میں تھوڑی کمی آ جاتی۔ بابا جان، گلا کھنکارتے ہوئے اس نے جیسے انکار کا جواز پیش کرنا چاہا۔ رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا ہے بابا جان، تو کیا لوگ روزے رکھ کر کام نہیں کرتے؟ مجھے کام کی عادت نہیں ہے نا، تو 1 مہینے کے لیے رہنے دیتے ہیں، میں بیمار ہو جاؤں گا۔ اس کے معصومیت سے کہنے پر ارسلان صاحب نے اپنی ہنسی ضبط کی، پر وہ اس کا انکار قبول نہیں کرنے والے تھے۔ نہ میرا بیٹا، کل سے تو یہ کام تمہیں کرنا ہی ہے۔ بہتر ہے اب تم یاری دوستی کو ایک طرف رکھ کر سنجیدگی سے کام سیکھو۔ بابا جان کے بابا جان آپ ہی کچھ کہہ دیں۔ اب کی بار اس نے وہاں بیٹھے دادا صاحب کو پکارا۔ اچھے سے کام کرنا میرا بیٹا۔ اور یشب دورانی کی پہلی اور آخری امید یکدم ٹوٹی، پر مزید کچھ کہنے بنا ناک چڑھائے وہ اپنا باقی کا لیگ پیس منہ میں دبوچ دیا، جسے دیکھ کر ڈائننگ ٹیبل پر موجود تمام افراد کی وہاں بے ساختہ ہنسی گونجی۔ ہانیہ اور حالے اس گھر کی لاڈلی تھی، تو افنان بھی ایسا ہی تھا، پر افنان کے علاوہ یشب دورانی کے لاڈ بھی کچھ کم نہیں اٹھائے جاتے تھے۔ دورانی ہاؤس میں رہتی وہ ایک مکمل فیملی تھی۔ دادا صاحب اور دادی بیگم گھر کے بڑے تھے، اور ان کے بعد آتے ارسلان اور اریب دورانی۔ ارسلان دورانی کے 2 بیٹے تھے، بڑا عفان دورانی، اور اس کے بعد آتا تھا 28 سالہ عفان دورانی، اس سے 3 سال چھوٹا یشب دورانی۔ اریب دورانی کی بھی 2 اولادیں تھیں، جن کا کام ہر وقت اس گھر میں شور مچانے کا تھا، ہانیہ دورانی اور افنان دورانی۔ اس سب میں ایک حالت تھی جسے ایک حادثے نے اس کے ماں باپ سے الگ کر دیا۔ وجہ غازیان دورانی تھا، پر اپنے باپ کو قصوروار سمجھتی وہ لڑکی کبھی اس بات کی شکایت ہی نہ کر بیٹھی۔ رہی بات غازیان کی، تو وہ ان سے بھی تھوڑا سا الگ تھا۔ وہ گھر کا بڑا بیٹا اور دادا صاحب کا لاڈلا تھا، جس کی زندگی ماں باپ کے جانے کے بعد جیسے بدل چکی تھی، یا یوں کہیں بکھر چکی تھی۔ اپنا کھانا مکمل ختم کر کے عفان نے نگاہ اٹھا کر سامنے بیٹھے افنان کی جانب دیکھا۔ پلیٹ میں کھانے کی مختلف اشیاء بھرے وہ 11 سالہ بچہ اس وقت کھانے کے ساتھ ساتھ بھرپور انصاف کر رہا تھا۔ کیا اس عمر میں بچے اتنا کھانا بھی کھا لیتے ہیں؟ اسے دیکھتے ہوئے عفان بس سوچ کر رہ جاتا۔ وہ خاصا صحت مند تھا، ہر وقت کھانا کھاتے رہنا اس کی عادت تھی، پر وہ گھر والوں کے کہنے پر کبھی چہل قدمی تک بھی نہیں کرتا تھا۔ اوے چھوٹے ڈرم، کل سے تیار ہے نا؟ تم نے میرے ساتھ جم روم نہیں جانا ہے۔ کیوں؟ کھانا کھاتے افنان کی جیسے سانس تک رک گئی، تاکہ تمہاری یہ عالیشان صحت کچھ کم ہو سکے۔ مطلب اب مجھے ایکسرسائز کرنی ہے؟ اس کا دم جیسے خشک ہونے لگا تھا، جس کے باعث عفان ہنسی روکنے کی خاطر لبوں پر ہاتھ جما گیا۔ کھانے کے معاملے میں کمپرومائز تو یشب بھی کبھی نہیں کرتا تھا، بس فرق یہ تھا کہ وہ جم کا ٹائم بڑھا دیتا، اور ایک یہ ڈرم تھا جسے اپنا کوئی خیال ہی نہیں آتا۔ دنیا میں کھانا کھا لے گی نہیں آیا تھا لگتا ہے۔ ہاں بالکل، پر روزے آگے ہیں بھائی۔ تو کون سا روزے رکھتا ہے؟
क्योंकि अभी मैं छोटा हूँ। बेटे की आंखों में नमी देख फराह बेगम अपनी हंसी को दूर झटक गई। वो ड्रामे कर रहा था ताकि कोई इस पर रहम खा ले और माँ का दिल जैसे थोड़ा नरम पड़ गया था। ये इतना ज़रूरी काम नहीं है अफान, वो भी छोटा है, जब बड़ा होगा तब देख लेंगे। 11 साल के बच्चों को जिम में ले जाने की क्या ज़रूरत है? चाची जान, 11 साल का बच्चा भी जिम में जा सकता है, बस इसकी तरफ से ख्याल बहुत ज़्यादा रखना होगा। और ये काम मैं बहुत अच्छे से करूँगा। अभी से आदत डाल देंगे तो अच्छा रहेगा और इसकी आलीशान सेहत में भी कुछ कमी आ जाएगी। मतलब वो अपनी बात पर कायम था और कोई उसे कुछ कह नहीं रहा था, जिसके पास मोटा अफनान गुस्से में आता अपनी जगह से उठकर अपने कमरे की तरफ चला गया। अलबत्ता खाने की प्लेट साथ लेकर जाना बिल्कुल नहीं भूला था, चाहे लड़ाई हो जाती या कुछ हो। आंखों से आंसू बहने लगते, पर खाने से अलहदगी इख्तियार करना इसका तरीका नहीं था। खाने से फारिग होते उसने पहला काम कॉल पर यशम से बात करने का किया था। भले वो बाप से दूर थी, पर इनकी कभी कभी मुलाकात या फ़ोन के ज़रिए की जाने वाली बातों पर पाबंदी कभी नहीं लगाई गई थी। और ये इजाज़त खुद दादा साहब ने दी थी। गाज़ियात दुरानी सालिम सही, पर वो मज़ीद ये काम नहीं कर सकते थे, इसलिए हाले नूर को इजाज़त थी जब दिल चाहे वो जाकर अपने बाप से मिल ले। वो खुद यहाँ नहीं आता था क्योंकि गाज़ियान को उसका यहाँ पर आना पसंद नहीं था, पर शुक्र था कि हाले नूर जब दिल चाहे उसके पास जाकर उससे मिल सकती थी और हर बार दिल के चाहने पर बाप से बात भी कर सकती थी। आज यशम को फ़ोन करने का मकसद चांद की मुबारकबाद देने का था। अलबत्ता इस सब में वो एक ख़ास शख्स को तो भूल ही गई थी। जाजिम लाशारी, वो शख्स जो रिश्ते में इसका तायाजाद और दोस्त था। थोड़े से बेलिहाज और रूखे से गाज़ियान की बदौलत वो यहाँ पर कम ही आता था, और आता भी तो सिर्फ हाले नूर से मिलने की खातिर। अलबत्ता गाज़ियान के अलावा यहाँ के लोगों का रवैया इसके साथ बुरा तो कभी नहीं रहा था। जाजिम लाशारी उसके लिए बहुत ख़ास था। वो शख्स जो इसका दोस्त था, हानिया के बाद जाजिम वो वाहिद इंसान था जिसके सामने अपना हाले दिल, हाले नूर बयान कर सकती थी, बिना सोचे समझे कुछ भी कह सकती थी। शुक्र है तुम्हें मेरी याद आ ही गई। कॉल पिक करते हुए जाजिम ने बेसाख्ता शिकवा किया, जिसे सुनते ही वो शर्मिंदगी के बायस अपना सर झुका गई। वो कितना ख्याल रखता था इसका, और हाले नूर को तो जैसे फुर्सत ही नहीं थी इसके लिए। बल्कि रुको, तुमने फ़ोन इसलिए किया है क्योंकि तुम्हें मैंने मैसेज देखा था। मुझ गरीब को भी कोई पूछ लो, या सारी मुबारकबाद तुम्हें बस दुरानी हाउस में ही दे दी है? सॉरी जाजिम, सॉरी जाजिम। भारी मर्दाना आवाज़ को तब्दील किया। यकीनन उसने अपनी आवाज़ को हाले जैसे बनाना चाहा था। और दूसरी तरफ बैठा वो शख्स इसकी नकल करते हुए कैसा लग रहा होगा, ये सोचते ही हाले को हंसने पर मजबूर कर दिया। तुम्हारी तबीयत कैसी है? ठीक हो। तुम बताओ, तुम ठीक हो? वहाँ सब ठीक है? और तुम्हारा आधा अधूरा मंगेतर वो कैसा है? ये आधा अधूरा क्या होता है? वो बुरा मना गई। क्या इसके पूरे जुमले में ये हाले ने बस यही सुना था? वो सोच कर रह गया। ठीक हो तो कहा है। क्या तुम्हें लगता है वो तुमसे शादी करेगा हाले? वो तुम्हारी तरफ देखना भी नहीं है। अब तो मुझे परेशान कर रहे हो जाजिम। इसकी आंखें नम हो गईं। दादा साहब के सामने ज़िद की जाती तो ये दूरी ख़त्म करके वो फ़ौरन बाप के साथ पास चली जाती, पर यहाँ रहने की ख़ास वजह गाज़ियान था जो इसे छोड़कर नहीं जा सकती थी। वो बाप से दूरी इख्तियार के लिए सिर्फ गाज़ियान की वजह से यहाँ रह रही थी। ऐसे में अगर कोई कहता कि वो इसका नहीं था तो फिर वो रोने के अलावा और करती भी तो क्या? सॉरी यार, मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना नहीं था, बल्कि तुम अब रोना मत शुरू कर देना। ये ठीक है, मारो भी और रोने भी ना दो। इसकी मिसाल पर जाजिम ने बेसाख्ता कहका लगाया, जिससे हाले की खफकी में कुछ और इजाफा हुआ। हंसो नहीं, ये बात कहाँ से सीख कर आई हो? हुमानी जान से। नाक साफ करते हुए बताया गया, जबकि पीछे से आ रही भारी मर्दाना आवाज़ उसे बुरी तरह डरा गई। फ़ोन हाथ से छूटकर गिरा और गाज़ियान दुरानी की उकाबी नज़रें फ़ौरन मोबाइल स्क्रीन पर मौजूद नाम पर पड़ गई। मुख्तलिफ इमोजीज़ के दरमियान में लिखा जाजिम। इसकी पेशानी पर कई बल नमूदार हुए। यहाँ क्या हो रहा था? वो मैं बात कर रही थी। फ़ोन उठाए वो जल्दी ही कॉल काट गई। लेकिन जाजिम इसकी आवाज़ सुन चुका होगा, फिर इसके कॉल काटने की वजह भी समझ जाएगा। रात के वक्त, इस वक्त लॉन में तन्हा खड़ी तुम इसके साथ फ़ोन पर बात कर रही थी। उसका लहजा मज़ीद सख्त हुआ। समझ ना आया कि गुस्सा किस बात का है। रात के इस वक्त बाहर खड़े होने का, या तन्हा खड़े होने का, या फिर हाले का अपनी इस कज़न से बात करने का, जो गाज़ियान को बेहद नापसंद था। हाँ, वो अंदर शोर हो रहा था इसलिए मैं बाहर आ गई, पर अब बात हो गई है तो मैं अंदर चली जाती हूँ। उसके लहजे की सख्ती के बायस वो उजलत में कहती अंदर की तरफ जाने लगी, जब वो दीवार की मानद इसके सामने आ खड़ा हुआ। अंदर ज़रूर जाए हाले नूर, लेकिन फिर से किसी के साथ बातों में मसरूफ़ ना हो जाना। सुबह सहरी में उठना है तो बेहतर होगा वक्त पर सो जाओ, ना फिर किसी से बात करते देखा तो फिर तुम्हारा फ़ोन फेंक दूंगा, समझ गई?
اس کی بات سنتے ہی سر کو دھیمے سے جنبش دیتی حالے اندر کی جانب چلی گئی۔ قاضیان کی ہر روپ کی اسے عادت تھی۔ وہ شخص موسموں کی طرح تھا۔ کب کیا سوچے کیا کہے حالے کو اندازہ ہی نہیں تھا، البتہ وہ اس کی ہر مزاج کو سمجھتی جا رہی تھی، یا شاید سمجھ چکی تھی۔